الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پروگرام نور قرآن کے ساتھ ڈاکٹر محمد طاہر مصطفیٰ کا سلام۔ ناظرین کرام، سورہ الاحزاب کی آیت نمبر 56 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ ناظرین کرام، قرآن کریم کی یہ وہ آیت ہے، یہ وہ مقام ہے جہاں اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے حبیب کریم پر درود بھیجنے کی تلقین کی ہے، اور اس تلقین کا انداز اور اسلوب بھی بہت مختلف ہے۔ مختلف اس طرح کہ پورے کلام اللہ کا، پورے قرآن مجید کا اسلوب یہ ہے کہ پہلے حکم دیا جاتا ہے، اس کی تعمیل کی روشنی میں بعد میں خبر دی جاتی ہے۔ مثلا، یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو، تم اپنی زبان کی اصلاح کر لو، اپنی زبان سے سیدھی بات کہا کرو۔ یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم۔ اب خبر دی جا رہی ہے، پہلے امر تھا کہ اپنی زبان سے سیدھی بات کہا کرو، اب خبر دی جا رہی ہے کہ اگر تم نے اپنی زبان سے سیدھی بات کہی تو ہم تمہارے اعمال کی اصلاح کر دیں گے اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ یہ پورے کلام اللہ کا اسلوب ہے۔ لیکن ناظرین کرام، قرآن پاک کی صرف ایک آیت ایسی ہے کہ جس میں اللہ رب العزت نے خبر پہلے دی ہے اور حکم یا امر بعد میں دیا ہے، اور وہ یہ آیت ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ خبر دی جا رہی ہے، بتلایا جا رہا ہے کہ میں، ان اللہ و ملائکتہ، اللہ رب العزت خود ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اور میرے ملائکہ نبی پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو، تم بھی ہمارے ساتھ شریک ہو جاؤ، ہم تینوں مل کر نبی پر درود بھیجتے ہیں۔ یہاں خبر پہلے ہے، امر بعد میں ہے۔ ناظرین کرام، اللہ رب العزت نے جہاں بھی کلام اللہ میں اپنی ذات کا تعارف کروانا چاہا ہے، اس بات کو پسند کیا ہے کہ توحید کے حوالے کے ساتھ تعارف کروایا جائے۔ مثلا، اس نے جگہ جگہ قرآن مجید میں یہ ارشاد فرمایا کہ یہ زمین و آسمان پیدا کیے میں نے، اکیلے نے پیدا کیے، یہ سورج چاند ستارے پیدا کیے میں نے، اکیلے نے پیدا کیے، یہ زمین ہمارے لیے رزق اگلتی ہے میرے اکیلے کے حکم سے اگلتی ہے، بادل ہمارے لیے بارش برساتے ہیں میرے اکیلے کے حکم سے برساتے ہیں، میں نے ماں کے پیٹ میں انسان کو اس اندھیر گھاٹی میں اتنی خوبصورتی کے ساتھ تخلیق کیا میں نے، اکیلے نے کیا۔ لیکن ناظرین کرام، جب اپنے حبیب کریم پر درود بھیجنے کی باری آئی تو اب ارشاد ہے، میں اکیلا نہیں ہوں، ان اللہ و ملائکتہ، میں اور میرے ملائکہ ہم دونوں شریک ہیں۔ کس کام میں، کس امر میں؟ اپنے نبی پر درود بھیجنے میں۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، میں اور میرے ملائکہ مل کر ہم نبی پر درود بھیج رہے ہیں، اور پھر دعوت دی جا رہی ہے اہل ایمان کو کہ تم بھی آ جاؤ، ہم تینوں مل کر نبی پر درود بھیجیں۔ ناظرین کرام، کتنا خوبصورت انداز ہے اللہ رب العزت کا اپنے نبی کے حوالے سے، ان کی تکریم اور توقیر کے حوالے سے، کہ خود بھی درود بھیجتے ہیں، ملائکہ بھی بھیجتے ہیں، اور اہل ایمان کو بھی دعوت ہے۔ ناظرین کرام، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا،
یہ وہ عبادت ہے کہ جس کا قبول ہونا ہر قیمت پر لازمی ہے۔ باقی ہم جتنی بھی اعمال کرتے ہیں صالح اعمال ہی صحیح، لیکن ان کی قبولیت کے بارے میں ہمیں یقین نہیں ہوتا کہ پتہ نہیں اللہ کی بارگاہ میں یہ قبول ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کبھی چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے ہمارے خود اخلاص میں کمی ہوتی ہے، اس وجہ سے کبھی ہمارے دل میں چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے ریاکاری کا خدشہ پیدا ہو جاتا ہے۔ لہذا وہ عمل صالح ہونے کے باوجود مشکوک ہو جاتا ہے کہ پتہ نہیں قبول ہوتا کہ نہیں ہوتا۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کریم بھیجنا ہر صورت میں مقبول ہے اور لازمی ہے کہ یہ قبول ہی قبول ہوگا، اور اللہ رب العزت نے وعدہ کیا ہے کہ جو میرے نبی پر درود بھیجے گا اس کے 10 درجے بلند کروں گا، اس کو 10 نیکیاں عطا کروں گا اور اس کے 10 گناہوں کو معاف کروں گا۔ یہ خوشخبری ہے، اور جو درود نہیں بھیجے گا اس کے بارے میں وعید بھی ہے۔ وہ بڑی معروف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ایک مرتبہ آپ مسجد نبوی کے منبر پر تشریف رکھنے لگے، پہلے زینے پر قدم رکھا تو آپ نے خلاف معمول کہا، ارشاد فرمایا آمین، دوسرے زینے پر قدم رکھا تو پھر فرمایا آمین، تیسرے زینے پر قدم رکھا تو پھر فرمایا آمین۔ صحابہ نے حیران ہو کر پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج آپ نے خلاف معمول ایک عمل کیا ہے کہ آپ نے زینوں پر قدم رکھتے ہوئے آمین کہا۔ کہا کہ ہاں میرے صحابہ، ابھی جبرائیل علیہ السلام آئے تھے اور اللہ کی طرف سے ایک پیغام لے کر آئے تھے۔ پیغام کیا تھا؟ پیغام یہ تھا کہ اے نبی، اللہ رب العزت کا یہ پیغام ہے کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جو آپ پر درود نہ بھیجے، جو آپ کا نام نامی اسم گرامی سنے، لکھے یا پڑھے اور آپ کی ذات پر درود نہ بھیجے، وہ ہلاک ہو جائے۔ تو میں نے کہا آمین، دوسرے زینے پر قدم رکھا تو اللہ رب العزت کی طرف سے یہ پیغام تھا کہ اے حبیب کریم، ہلاک ہو جائے وہ شخص جو اپنی عمر میں اپنے بوڑھے والدین کو پائے اور ان کی خدمت کر کے جنت کو اپنا ٹھکانہ نہ بنا لے۔ میں نے کہا آمین، اور تیسرے زینے پہ جب قدم رکھا تو اللہ رب العزت کی طرف سے پیغام تھا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص کہ جس کی عمر میں رمضان کا مہینہ آئے اور وہ روزہ رکھ کر اللہ کو راضی نہ کر لے۔ مدارج النبوہ میں یہ لکھا ہے کہ ایک شخص بہت صالح تھا، بہت نیکوکار تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اس شخص کو خواب میں ملے، لیکن انداز کیا تھا کہ وہ شخص کہتا ہے میری خواب میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو میں والہانہ محبت سے ان کی طرف دیکھتا ہوں تو وہ اپنا چہرہ اس طرف کر لیتے ہیں، میں پھر دیکھتا ہوں تو وہ اپنا چہرہ دوسری طرف کر لیتے ہیں۔ میں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان، ایسے کیوں ہے؟ میں آپ کی طرف دیکھتا ہوں حسرت کے ساتھ اور آپ چہرہ اس طرف کر لیتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تم بھی تو مجھ پر درود نہیں نہ بھیجتے۔ ناظرین کرام، جو اپنے نبی پر درود نہ بھیجے اس کی ناراضگی اللہ کے ہاں بھی ہے اور نبی کریم کی بارگاہ میں بھی ناراضگی ہے۔ ہمیں چاہیے، یہی نور قرآن ہے، ہمیں چاہیے کہ اپنی زندگی کے معمولات میں روزانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری لگوا کر سوئیں، درود کریم پڑھ کر سوئیں، اور درود کریم پڑھتے ہوئے آنکھیں کھولیں اور اٹھیں تاکہ حشر میں بھی جب ہم اٹھیں تو درود کریم پڑھتے ہوئے ہی اٹھیں اور ہم اپنے نبی کی شفاعت کے حقدار ہو جائیں۔ ناظرین کرام، اللہ رب العزت اس نور قرآن کو ہمارے فکر و عمل میں لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔